بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات محترم، سب سے پہلے تو میں امیر حلقہ اشرفیہ پاکستان کا حضور قبلہ سیدی و مرشدی سید محی الدین محمد اشرف الاشرفیہ الجیلانی امیر حلقہ اشرفیہ پاکستان آپ کا مشکور ہوں۔ آپ تشریف لائے اور ہمیں آپ کے آنے سے اتنی تسکین پہنچی کہ ہم آپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں، اور اللہ رب العالمین آپ کو عمر خضری عطا فرمائے اور ہمارے سروں پہ آپ کا سایہ قائم و دائم فرمائے، آمین۔ حضرات محترم، آپ سب کو پتہ ہے کہ میرے پیر و مرشد حضور قبلہ سلطان المشائخ محبوب غوث العالم سیدی و مرشدی سید محمد مظاہر اشرف الاشرفی الجیلانی رحمت اللہ علیہ آپ کے جانشین ہیں، حضور قبلہ عطا رسول کریم پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ سید محی الدین محمد اشرف الاشرفی الجیلانی۔ جیسا کہ حضور قبلہ پیر و مرشد بھی اپنے دست شفقت سے ہمارے اس علاقے میں عقیدت مندان مریدین کو سلسلہ سفارت و خلافت عطا کرتے رہے، الحمدللہ اللہ رب العالمین کا خاص انعام ہے اس آستانے سے کثیر تعداد میں علماء کرام کو خلافت و اجازت دی جاتی رہی اور دی جا رہی ہے۔ بڑا خوبصورت منظر ہوتا ہے، جو خلیفہ ہوتا ہے وہ اپنے پیر کا نائب ہوتا ہے، اور جو بیٹا ہوتا ہے وہ خلیفہ بھی ہو تو وہ پیر زیادہ پیر ہی ہوتا ہے، یعنی یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ ہمارے پیر بھائی ہیں، بلکہ پیر زیادہ پیر ہوتا ہے وہ، کیونکہ پیر کے منصب پہ فائز ہے تو وہ پیر زیادہ جو ہے وہ پیر ہے۔ اسی طرح آج بھی ہمارے پیر و مرشد حضور اچھے میاں سرکار، ہمارے بزرگ عظیم شخصیت جو میرے پیر و مرشد سے والہانہ محبت رکھتے تھے اور رکھتے ہیں، ہمارے اس علاقے کی معروف شخصیت فاتحہ عیسائیت حضرت علامہ مولانا پیر عبدالشکور رضوی لاہوری اشرفی کو آج خلافت اشرفیہ سے نوازا جائے گا، اور خلافت نامہ حافظ محمد احمد اشرفی پڑھیں گے۔ ان کے ساتھ ہی ہمارے ادارہ مظاہر العلوم جامعہ غوثیہ اشرفیہ، جس کا میرے پیر و مرشد حضور قبلہ نے جس ادارے کی بنیاد رکھی، الحمدللہ وہ آج کل خوب پروان چڑھ رہا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے یہ میرے پیر و مرشد کی نگاہ کرم ہے، الحمدللہ۔ اور آپ سب کو پتہ ہے کہ ہم نے کبھی، نہ ہمارے پیر و مرشد نے کبھی مانگا تھا، نہ کبھی ہم مانگتے ہیں، اللہ رسول کی برکت سے یہ نظام چل رہا ہے اور چلتا رہے گا انشاءاللہ تعالی، کیونکہ جہاں اللہ کے ولیوں کا قدم لگے نا، وہاں اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے، اور پھر صرف ولی تو ولی ہے، یہ اولاد رسول بھی ہیں، اولاد بتول بھی ہیں، اور ہمارے سروں کے تاج بھی ہیں۔ تو یہ ہمارے ادارے کے نائب ناظم تعلیمات جناب محترم حضرت علامہ استاد العلماء علامہ عبد الرحمن قادری اشرفی صاحب کو بھی خلافت اشرفیہ سے نوازا جائے گا۔ اب میں گزارش کرتا ہوں، شکریہ ادا کرنے کے بعد میں، میرے پاس وہ لفظ نہیں ہیں جو میں حضور قبلہ پیر و مرشد کے لیے ادا کروں، کیونکہ مجھے خوشی اتنی ہے کہ میرا پیر گھر آیا ہے، اس سے بڑھ کے کیا خوشی ہو سکتی ہے۔ اللہ رب العالمین اپنے پیارے محبوب کے صدقے پیر و مرشد کا سایہ ہمارے سروں پر، آمین آمین، ہمارے سروں پہ ان کا سایہ رہے۔ تو اب میں حافظ محمد احمد اشرفی عرف لالا جی سرکار سے گزارش کرتا ہوں، خلافت نامہ پڑھیں، انشاءاللہ پڑھنے کے بعد پھر وہ تاج پوشی ہوگی، بڑا خوبصورت منظر ہوتا ہے۔ اور میں دعا بھی کرتا ہوں
فیض اشرفیہ حاصل کر کے اللہ تبارک و تعالی ان کو خدمت کی توفیق بھی عطا فرمائے. نعرہ تکبیر بلند آواز سے، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، آستانہ علیہ اشرفیہ کچوچہ شریف، حلقہ اشرفیہ پاکستان، امیر حلقہ اشرفیہ پاکستان، امیر حلقہ اشرفیہ پاکستان، فیض اشرف، فیض اشرف، فیض اشرف. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باادب طریقے سے بیٹھیں اور خلافت نامہ پڑھا جائے گا، بغور اس کو سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی القادر القوی ذو الجلال والاکرام الذی شرف الانبیاء بالتشریف الخلافتی علی سائر الانعام والصلاۃ والسلام علی اشرف المخلوقات سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ التحیت والسلام وعلی آلہ العزام وعلی اصحابہ الکرام من یؤمن الی یوم القیام. بعد حاضر ارباب طریقت اصحاب حقیقت پر مخفی نہ رہے کہ مشائخ ما سبق سے آج تک دستور مثال خلافت و سفارت دینے کا مریدان راسخ العقیدت کو بنظر فیض رسانی پیران عزام سے چلا آتا ہے. اس فقیر صوفی حافظ محمد نصیر اشرفی سمنانی آستانہ عالیہ اشرفیہ مسلم کالونی جیا موسیٰ شاہ درہ لاہور کے زمانے میں اکثر طالبان راہ سلوک کو بنظر افادہ مخلوق کے سلاسل عالیہ چشتیہ اشرفیہ قادریہ اشرفیہ کی خلافت و سفارت دی جاتی رہی ہے، باوجود سلاسل کثیرہ کے جو پاکستان و بیرون پاکستان جاری و ساری ہیں. منتہا دونوں کا محض حضرت محبوب یزدانی غوث العالم مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی قدس سرہ السمانی نور بخشی قدس سرہ النورانی کی ذات قدسی صفات پر ہے. عزیزی محمد عبد الشکور رضوی ولد حافظ نواب دین کو بکمال صدق عقیدت طالبان ارشادات کو بعطائے تاج و تلق اجازت و خلافت ان دونوں سلاسل یعنی چشتیہ اشرفیہ اور قادریہ اشرفیہ کی ہم نے عطا کی، جو اس فقیر کو سیدی و مرشدی حضرت سلطان المشائخ محبوب غوث العالم ابو حد الدین سید محمد مظاہر اشرف الاشرفی الجیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ و شاہ سید محی الدین محمد اشرف الاشرفی الجیلانی المعروف حضور اچھے میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ و حضرت شیخ المشائخ شاہ سید محمد مختار اشرف رحمت اللہ تعالی علیہ الاشرفی الجیلانی سجادہ نشین سرکار کلاں آستانہ عالیہ اشرفیہ کچوچہ شریف مد ذلہ اور حضرت شاہ سید محمد مصطفیٰ اشرف الاشرفی الجیلانی خلف ثانی اعلی حضرت الشاہ سید محمد علی حسین الاشرفی الجیلانی سجادہ نشین سرکار کلام و آستانہ عالیہ اشرفیہ کچوچہ مقدسہ قدس سرہ سے بالترتیب پہنچی. علاوہ ازیں اس فقیر کو کل چہاردہ سلاسل کی اجازت و خلافت بھی انہی نفوس قدسیہ سے عطا ہوئی، جو شخص عزیزی محمد عبد الشکور رضوی ولد حافظ نواب دین کے ہاتھ پر بیعت کرے اس کو داخل سلسلہ کر کے حسب استعداد ذکر و شغل کی تعلیم فرمائیں. یہ مثال خلافت لکھ کر اس لیے عطا کی جا رہی ہے کہ ان دلمشائخ سند رہے کہ ان کا فرض ہے سلسلہ عالیہ اشرفیہ کی اشاعت بلا ذاتی اغراض و وفائد کے جاری رکھیں اور مخلوق خدا کی خدمت کو اپنا شعار بنائیں. اللہ تعالیٰ ان کو سلسلہ کی خدمت و اشاعت کی توفیق عطا فرمائے. اب میں حضرت مفتی عبد الشکور رضوی صاحب کی خدمت میں عرض کروں. سارے احباب اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں، برائے کرم اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں.
بالکل کوئی بھی سامنے نہ آئے، اپنی جگہ پر تشریف رکھے کھڑے رہیں۔ ابھی حضرت اپنے ہاتھوں سے ان کو تاج اشرفی اور جبہ اشرفی پیش فرمائیں گے، تو آپ احباب کلمہ شریف کا ذکر کریں۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا احباب اپنی اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں۔ ابھی دوسرے قوی ذو الجلال والاکرام الذی شرف الانبیاء بالتشریف الخلافۃ علی سائر الانعام والصلاۃ والسلام علی اشرف المخلوقات سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ التحیۃ والسلام وعلی آلہ العظام وعلی اصحابہ الکرام من یؤمن الی یوم القیام۔ بعد ہذا ارباب طریقت و اصحاب حقیقت پر مخفی نہ رہے کہ مشائخ ما سبق سے آج تک دستور مثال خلافت و سفارت دینے کا مریدان راسخ العقیدت کو بنظر فیض رسانی پیران عزام سے چلا آتا ہے۔ اس فقیر صوفی حافظ محمد نصیر اشرفی سمنانی آستانہ عالیہ اشرفیہ مسلم کالونی جیا موسیٰ شاہدرہ لاہور کے زمانے میں اکثر طالبان راہ سلوک کو بنظر افادہ مخلوق کے سلاسل عالیہ راسخ العقیدت کو بنظر فیض رسانی پیران عزام کے چلا آتا ہے۔ اس فقیر صوفی حافظ محمد نصیر اشرفی سمنانی آستانہ عالیہ اشرفیہ مسلم کالونی جیا موسیٰ شاہدرہ لاہور کے زمانے میں اکثر طالبان راہ سلوک کو بنظر افادہ و مخلوق کے سلاسل عالیہ چشتیہ اشرفیہ قادریہ اشرفیہ کی خلافت و سفارت دی جاتی رہی، باوجود سلاسل کثیرہ کے جو پاکستان و بیرون پاکستان جاری و ساری ہیں، منتہا دونوں کا محض حضرت محبوب یزدانی غوث العالم مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی السمانی نور بخشی قدس سرہ نورانی کی ذات قدسی صفات پر ہے۔ عزیزی حافظ عبد الرحمن قادری اشرفی ولد غلام حسین کو بکمال صدق عقیدت طالبان ارشادات کو باتائے تاج و دلک اجازت و خلافت ان دونوں سلاسل یعنی چشتیہ اشرفیہ اور قادریہ اشرفیہ کی ہم نے بخشی، جو اس فقیر کو سیدی و مرشدی حضرت سلطان المشائخ محبوب غوث العالم ابو احد الدین سید محمد مظاہر اشرف الاشرفی الجیلانی و شاہ سید محی الدین اشرف الاشرفی الجیلانی عرف اچھے میاں سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ و حضرت شیخ المشائخ شاہ سید محمد مختار اشرف رحمت اللہ تعالی علیہ الاشرفی الجیلانی سجادہ نشین سرکار قلعہ آستانہ عالیہ اشرفیہ کچوچہ شریف مد ظلہ اور حضرت شاہ سید محمد مصطفیٰ اشرف الاشرفی الجیلانی خلف ثانی اعلی حضرت شاہ سید محمد علی حسین الاشرفی الجیلانی سجادہ نشین سرکار کلاں و آستانہ عالیہ اشرفیہ کچوچہ مقدسہ قدسہ سرہ سے بالترتیب پہنچی ہے۔ علاوہ ازیں اس فقیر کو کل چہاردہ سلاسل کی اجازت و خلافت بھی
انہی نفوس قدسیہ سے عطا ہوئی، جو شخص عزیزی حافظ عبد الرحمن قادری اشرفی ولد غلام حسن کے ہاتھ پر بیعت کرے، اس کو داخل سلسلہ کر کے حسب استعداد ذکر و شغل کی تعلیم کریں۔ یہ مثال خلافت لکھ کر اس لیے عطا کی ہے کہ عند المشائخ سند رہے۔ ان کا فرض ہے کہ سلسلہ عالیہ اشرفیہ کی اشاعت بلا ذاتی اغراض و وفائد کے جاری رکھیں اور مخلوق خدا کی خدمت کو اپنا شعار بنائیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلسلہ کی خدمت و اشاعت کی توفیق عطا فرمائیں۔ تمامی احباب اپنی جگہوں پر کھڑے رہیں، آگے نہ بڑھیں اور ذکر کلمہ پاک سے اپنی زبانوں کو تر رکھیں۔ لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ إلا الله محمد رسول الله۔ تمامی احباب شرکت تشریف رکھیں اپنی اپنی جگہوں پہ۔ تمامی احباب تشریف دیکھیں۔ جتنے بھی بزرگ جتنے بھی پیر ہیں، الحمدللہ تمام پیران اعظام سے سلسلہ عالیہ اشرفیہ کا اعزاز یہ ہے کہ اس کے علاوہ نہ تو کسی کے پاس کوئی ایسی پگڑی ہے اور نہ کوئی ایسا اعزاز ہے۔ اور حضرت سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمت اللہ علیہ آپ کا فرمان ہے، جو میری خلافت لے اس پہ فرض یہ ہے کہ وہ مریدان راسخ العقیدت کو سلسلہ بیعت کرے، ورنہ قیامت کا دن ہوگا اور اس کی گرفت ہوگی۔ یہ میرے پیر و مرشد نے فرمایا تھا۔ الحمدللہ یہ اللہ رب العالمین کا خاص انعام ہے اور میں ان اپنے دو بزرگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان سے بڑھ کے میں اپنے پیر و مرشد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ الحمدللہ عمر کی یہاں بات نہیں ہے، یہاں عمر کی بات نہیں۔ میں نے ایک بزرگ سے پوچھا کہ آپ کی عمر کتنی ہے، اس نے بڑے پیار سے فرمایا 1 سال 5 مہینے 13 دن۔ میں کہا یار داری تیری چٹی ہے، تو علی 1.5 سال دا بھی نہیں ہویا۔ وہ میں نے کہنے لگا بات یہ نہیں ہے، جب سے میں نے اپنے پیر کا دامن پکڑا میری تو عمر ہی اس وقت شروع ہوئی۔ یہ چونکہ ہمارے پیر و مرشد جو حضور قبلہ امیر حلقہ اشرفیہ پاکستان تشریف فرما ہیں، بے شک ہماری داڑیاں سفید ہیں مگر یہ ہمارے سر کے تاج ہیں، ہم ان کے بچے ہیں۔ کرم نوازی یہ ہے کہ یہ ہمیں اپنے بچوں میں قبول فرما لیں، یہ ہمارے لیے اعزاز ہوگا۔ تو اب میں قوال حضرات کی خدمت میں گزارش کروں گا، وہ مبارکباد پڑھیں، اس کے بعد انشاءاللہ حضرت مخدوم سمنا علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں اپنی عقیدت کو پیش فرمائیں گے۔ ساتھیوں سے گزارش ہے کہ تشریف رکھیں۔ شکریہ علی بھائی، آئیے نیچے۔